أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم یہ آیت کریمہ سورہ البقرہ کی 257 جو آیت ہے وہ ہے اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دین میں کوئی جبر نہیں یقیناً ہدایت اور گمراہی کے درمیان فرق بخوبی واضح ہو گیا ہے بس جو شیطان کا انکار کرے اور ساتھ اللہ پر بھی ایمان لائے تو یقیناً اس نے ایک ایسے مضبوط کڑے کو پکڑ لیا جس کا ٹوٹنا ممکن نہیں ہے اور اللہ بہت سننے والا اور بہت جاننے والا ہے۔ سامعین کرام، ای میل فورم پر ہمارے بعض مخالفین ہم پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ اصلاح پسند برادران زیادہ جارحانہ رویہ کے حامل اور بد زبان ہیں، نعوذ باللہ۔ حالانکہ یہ الزام نہ صرف غلط اور قطعی بے بنیاد ہے بلکہ مامور من اللہ اور اس کی جماعت کے خلاف سزاؤں اور بد زبانی کا آغاز ہمیشہ منکرین کرتے ہیں، اور آج جماعت احمدیہ قبرستان کے قائدین مولوی، ارباب و اختیار اور جالے اور بجو اور بچھو پہلے نبیوں اور مرسلوں کے مخالفوں کی سنت کے عین مطابق یہی ظلم و ستم، یہی بد زبانی اور یہی اخراج اور مقاطعہ خاکسار اور میرے ساتھیوں کے ساتھ روا رکھے ہوئے ہیں۔ جیسے کہ محاورہ ہے نا، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے،
یعنی چور جو ہوتا ہے بعض کو آتے ایسے حالات ہوتے ہیں کہ وہ الٹا جس کی چوری کرتا ہے اس کو دھمکانا شروع کر دیتا ہے، کوتوال کو ڈانٹتا ہے۔ تو یہاں پر بھی اس قسم کی صورتحال جماعت احمدیہ قبرستان میں آج کل اس عاجز کے اور میری جماعت احمدیہ اصلاح پسند کے حوالہ سے جماعت احمدیہ قبرستان کے درمیان یہ پیدا ہو چکی ہے۔ آج کے خطبہ جمعہ میں خاکسار انشاءاللہ تعالی مخالفین کے ظلم و ستم، بد زبانی اور حکا پانی بند ایسے مظالم کی کری کھولے گا۔ وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم۔ سامعین کرام، ابھی جو میں نے تلاوت کی ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 257 کی، اور اس کا ترجمہ بھی آپ لوگوں کو پڑھ کر سنایا ہے، اس جو آیت ہے اس میں جو اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو، مسلمانوں کو یا نو انسان کو جو آزادی ضمیر کا حق دیا ہے، آزادی کا حق دیا ہے، مذہبی عقائد کے حوالہ سے آزادی، تو اس آزادی ضمیر کے حوالہ سے جناب خلیفۃ المسیح رابع یعنی مرزا طاہر احمد صاحب اپنے خطبہ جمعہ 5 دسمبر 1986 میں فرماتے ہیں، یعنی اسی جو آزادی ہے جو اللہ نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 257 میں یہ فرما کر کہ دین میں جبر نہیں ہے، تو اس کے حوالے سے وہ اپنے خطبہ میں فرماتے ہیں۔ میں ان کے الفاظ آپ لوگوں کو پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جہاد آزادی ضمیر کے لیے کیا تھا، اور وہ جہاد تمام بنی نوع انسان کی خاطر کیا گیا ہے، صرف اسلام کی خاطر نہیں کیا گیا۔ ہمیشہ سے جب سے انسان انسانیت کو پاؤں تلے روندنے والوں سے مقابلہ کرتا چلا آ رہا ہے، جب سے آزادی ضمیر کی خاطر کسی نوع کی جنگ بھی جاری ہے، سب سے زیادہ اس مضمون میں عظیم و شان اور کامل جہاد حضرت اقدس محمد مصطفیٰ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ آپ کے مطالبات اس مضمون میں یہ تھے کہ سب سے پہلے آپ نے سوسائٹی کو اس طرف متوجہ کیا کہ ہر شخص اپنی سوچوں اور اپنے ایمان میں آزاد ہے، کوئی حق نہیں ہے کسی کا کہ کسی کی سوچ پر اور اس کے ایمان پر، اس کے نظریات پر کسی قسم کی قدغن لگائے اور جبراً ان کو تبدیل کرنے کی کوشش کرے۔ یہ جو اعلان ہے یہ اسلام کے لیے نہیں ہے، بڑی جہالت ہے اگر اسے یہ سمجھا جائے کہ صرف اسلام کی خاطر ہے، یہ تو آزادی ضمیر کا جہاد ہے، شرف انسانی کو قائم رکھنے والا جہاد ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان حق نہیں رکھتا کہ کسی اور انسان کے نظریات کو اور اس کے خیالات کو، اس کی سوچوں کو تبدیل کرے زبردستی، یا اس پر جبر کے تالے لگا دے، اور اس کو ان سوچوں کے اظہار کا حق نہ ہو۔ تو یہ دوسرا جہاد کا پہلو یہ تھا، آپ نے یہ فرمایا، اور قرآن کریم اس مضمون کو کثرت سے بیان کرتا ہے کہ یہ صرف یہ نہیں کہ انسان کو خود اپنی سوچوں میں آزادی نصیب ہے، بلکہ ان کو یہ بھی حق حاصل ہے کہ جو وہ سوچتا ہے، جو وہ دیکھتا ہے، جو وہ سمجھتا ہے، اسے دوسروں سے بیان کرے، اور اس کا نام بلاغ ہے، پہنچانا۔ جب وہ بیان کر دے تو پھر لستہ علیہم بے مسیطر کا مضمون شروع ہو جاتا ہے، بیان کرنا مبین طریق پر کھول کھول کر، یہ تو فرض ہے ہر انسان کا، اس کا حق ہے، لیکن جبر کو اس میں دخل نہیں ہوگا، کسی قسم کے جبر کی اجازت نہیں ہوگی۔ چوتھا پہلو اس جہاد کا یہ تھا کہ اگر کوئی شخص اس کے نتیجے میں بات مان لے اور اپنے خیالات تبدیل کر دے تو ہرگز کسی دوسرے کا حق یہ نہیں ہے کہ وہ زبردستی اس کو اس تبدیلی خیال سے روکے اور کہے کہ ہرگز ہم تمہیں اپنا خیال تبدیل نہیں کرنے دیں گے، اور اس کے نتیجے میں خیال تبدیل کرنے والے کو سزائیں دیں اور اس کو بھی مارے اور اس کی مخالفت بھی جسمانی طور پر کرے، ہر قسم کی تعزیری کاروائی اس کے خلاف کرے کہ چونکہ تم ہماری سوسائٹی کے خیال تبدیل کر رہے ہو اس لیے ہم حق رکھتے ہیں کہ تمہارے گھر لوٹیں
اور تمہارے گھر جلائیں، تمہارے اموال لوٹیں، تمہیں ذبح کریں، تمہیں ہر قسم کی اذیتیں پہنچائیں، قانونی روکے ڈالیں، قید میں تمہیں دھکیلیں، کیونکہ تمہیں کوئی حق نہیں کہ سوسائٹی کے خیال تبدیل کرو۔ میں یہاں پر اگلا ان کا جو ان کا مضمون ہے پڑھنے سے پہلے میں سامعین سے پوچھتا ہوں، بطور خاص جماعت احمدیہ جو قبرستان ہے اس کے جو میرے احمدی بھائی ہیں، کیا اس خلافتی ٹولے نے جو اس وقت جماعت احمدیہ حضرت مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت پر قابض ہے، جماعت احمدیہ میں احمدیوں کو یہ حقوق دیے ہیں؟ ہرگز نے۔ کیا احمدیت سامعین کرام ان کی جاگیر ہے؟ اگر ایسا ہے تو پھر اسلام سادات کی جاگیر ہے۔ امام مہدی علیہ السلام جو تھے تو امت ساری، وہ تو فاطمہ کی عطر سے ظاہر ہونے کے لیے ان کا انتظار کر رہی ہے، تو مغلوں میں کیسے پھر ہو گئے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو مذہبی پیغام ہوتے ہیں مرسل لے کے آتی ہیں اللہ تعالیٰ سے پا کر، یہ کسی خاندان کی جاگیر نہیں ہوتے، وہ نبی کسی خاندان کا نبی نہیں ہوتا، وہ سب ان لوگوں کا ہوتا ہے جو اس کو قبول کر لیتے ہیں، اس کی آواز کو، اس کی جماعت میں، اس کی بیعت میں شامل ہو جاتے ہیں۔ آگے جناب مرزا طاہر احمد صاحب فرماتے ہیں، تو پہلا مضمون کا ایسے خیالات تو پہلا حصہ مضمون کا ایسے خیالات سے تعلق رکھتا ہے جو طبعاً ہر انسان کے دل میں پیدا ہوتے ہیں یا وہ لے کر پیدا ہوا ہے، اپنے ماں باپ سے ورثے میں پائے ہیں، اس میں تبدیلی کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ کسی قسم کے وہ خیالات ہوں، سچ ہوں، جھوٹ ہوں، نورانی ہوں یا ظلماتی ہوں، اس سے بحث ہی کوئی نہیں۔ اعلان آپ کا یہ تھا، یعنی آسم کے حوالے سے جناب مرزا طاہر احمد صاحب یہ مضمون بیان فرما رہے ہیں، اعلان آپ کا یہ تھا، اور یہ قرآن کریم نے بار بار بڑی تحدی سے اعلان فرمایا کہ ہر انسان آزاد ہے اپنی سوچوں میں، اس کی سوچوں پر کوئی پیرے نہیں لگائے جا سکتے۔ دوسرا اعلان یہ کہ اپنی سوچوں کے بیان کرنے میں آزاد ہے۔ تیسرا اعلان یہ کہ اس کے بیان کو سن کر اگر کوئی اپنی سوچیں تبدیل کرے تو اس پر دخل دینے کا بھی کسی کو حق نہیں۔ چوتھا یہ کہ اس بات کو جرم نہیں سمجھا جائے گا کہ کوئی اپنے خیالات بیان کر کے کسی دوسرے کے خیالات تبدیل کر رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں اسے کوئی سزا نہیں دی جائے گی۔ یہی عظیم و شان آزادی ضمیر کا جہاد ہے جو آج بھی تمام انسان کو متوجہ کر رہا ہے اپنی طرف۔ آج جتنی جد و جہد ہے انسانی زندگی میں، اس میں جتنی خرابیاں نظر آ رہی ہیں، ان خرابیوں کا آپ تجزیہ کریں تو ہر جگہ آپ کو ان بنیادی ہدایات سے روکشی نظر آئے گی، تب وہ خرابی پیدا ہوگی۔ کوئی شخص ان حقوق میں دخل اندازی کرنے کی کوشش کرتا ہے، نظریاتی جد و جہد خون خرابی کی جد و جہد میں تبدیل ہو جاتی ہے، اور پھر جھوٹے اور مصنوعی اعلان کرنے والے یہ اعلان کرتے ہیں کہ نہیں نہیں، ہم تو آزادی ضمیر کی خاطر لڑائی کر رہے ہیں، اور دوسرے مقابل پر یہ اعلان کرتے ہیں کہ نہیں نہیں، ہم تو آزادی ضمیر کی خاطر جہاد کر رہے ہیں، تم زبردستی بدلا رہے ہو۔ کوئی پہلے فریق پر الزام لگاتا ہے، وہی الزام پہلا فریق دوسرے پر لگاتا ہے، تو بنیادی طور پر جہاں بھی نظریات میں کسی قسم کے جبر کی اجازت دی جائے، جو کہ اس وقت جماعت احمدیہ قبرستان میں بالکل یہی سلسلہ ہے، وہی جبر چل رہا ہے جس کی نفی کر رہے ہیں مرزا طاہر احمد صاحب اپنے اس خطبہ جمعہ میں، 5 دسمبر کا ان کا خطبہ جمعہ تھا۔ یہ وہ کہتے ہیں کہ تو بنیادی طور پر جہاں بھی نظریات میں کسی قسم کے جبر کی اجازت دی جائے، اور نظریات تبدیل ہونے کا جو منظر ہے یہ برداشت نہ ہو سکے کسی سے، اپنے بچوں کو دیکھ رہا ہو کہ کسی کی بات سن کر اس سے متاثر ہو رہے ہیں اور اپنے خیالات بدل رہے ہیں، اس کے سینے میں ایک آگ لگ جائے، وہ کہے کہ میں یہ نہیں ہونے دوں گا، جیسا کہ مرزا طاہر احمد صاحب کے سینے میں بھی ایک آگ لگ گئی جب میرا مقدمہ، میرا نقطہ نظر 1993 میں ان کے آگے پہنچا، وہ آپ سے باہر ہو گئے۔ تو یہ کیا ہے؟ تو یہاں پر 5 دسمبر 1900 جو خطبہ ہے، 5 دسمبر 1986 کا، اس میں بڑا عارفانہ مضمون بیان کر رہے ہیں، وہی آزادی ضمیر کے حوالے سے یا سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 257 کے حوالے سے بڑا
عارفانہ مضمون بیان کر رہے ہیں, عمل ان کا ان کا کیا ہے, بالکل ٹوٹل ان کے خلاف ہے باتوں, یعنی قرآن کے تعلیم کے ٹوٹل خلاف ان کا اپنی جماعت میں نظام کے ساتھ انہوں نے سارا کچھ کیا ہوا ہے. آگے وہ فرماتے ہیں, ہر ایسے شخص کے مقابل پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاد کھڑا ہو جائے گا, جو کہ اس وقت میں یہ آج جماعت احمدیہ قبرستان کے جو ان کے نام نہاد خلیفے ہیں یا ان کے مولوی ہیں یا ان کا شیطانی نظام ہے یا ان کے عہدے دار ہیں ارباب و اختیار ہیں, ان کے خلاف یہ عاجز اور میرے ساتھی سارے ہم وہ آزادی ازمیر کا جہاد کر رہے ہیں جو آن ہم نے مکہ میں کیا تھا. وہی جہاد ایک صدی قبل قادیان میں مرزا غلام صاحب نے کیا تھا, آج وہی الحمدللہ ثم الحمدللہ وہی آزادی ازمیر کا جہاد ہم لوگ کر رہے ہیں. آگے کہتے ہیں, آزادی ضمیر کے نام پر جو آپ نے جہاد کیا یعنی آن ہم نے کیا, اور ہر مسلمان کا فرض ہے کہ اس کی تائید کرے جس نے واقعتاً دلائل کے نتیجے میں اپنا مذہب تبدیل کیا ہے, اپنے خیالات تبدیل کیے ہیں, اور ہر ایسی جبر کی کوشش کا مقابلہ کرے جو ان بنیادی انسانی حقوق میں مداخلت کرے. سامعین اکرام, کتنی واضح باتیں وہ کر رہے ہیں, اپنے سسٹم میں اپنی جماعت میں ہر قسم کا بنیادی حق جو ہے آزادی چھین لی ان لوگوں نے, اور لوگوں سے یہ آزادیاں چھین کر خواہ وہ پرسنل رائٹس کے حوالے سے ہیں یا مذہبی عقائد کے حوالے سے ہیں, ان لوگوں کو یعنی ہر مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں کو یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل سے باہر سے جو ان کی روحانی اولاد ہے ان کو بھیڑوں اور بکریوں کی طرح انہوں نے بنا دیا, کیڑے مکوڑوں کی طرح بنا دیا ہوا ہے. سامعین کرام, جس قوم سے یا جس جماعت میں یہ چاروں حقوق چھین لیے جائیں جن کا انہوں نے یعنی مرزا طاہر احمد صاحب نے اپنے اس آزادی ازمیر کے خطاب میں ذکر فرمایا ہے, تو پھر وہ زندہ درگور لوگ ہو جاتے ہیں, جیسا کہ اس الہامی پیشگو مسلم مود میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنے ملہم کو مخاطب کر کے, اے مظفر تجھ پر سلام, خدا نے یہ کہا تا جو وہ زندگی کے خواہاں ہیں موت کے پنجہ سے نجات پاویں, اور وہ جو قبروں میں دبے پڑے ہیں باہر آویں, اور یہ قبروں میں دبے پڑے ہوئے آئندہ زمانے میں حضرت مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے بطور خاص ان کی روحانی اولاد نے بننا تھا جس وقت جو اب تم لوگ بن چکے ہو. وہ قوم یا جماعت عملاً سامعین کرام قبرستان بن جایا کرتی ہے. ویسے الکندی نے بھی ایک دفعہ ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ بعض لوگ اس دنیا میں مر جاتے ہیں, یعنی وہ مئی ہوئی لاشیں ہوتی ہیں چلتی پھرتی, ابھی وہ دفنائے ہوئے نہیں ہوتے. پوری جماعت انبیاء قبرستان کے وہ جو لوگ ہیں سارے وہ سارے, میں بھی کل تک انہیں میں شامل تھا, یہ سارے مرے ہوئے لوگ ہیں, چلتی پھرتی لاشیں ہیں, ابھی دفنائے نہیں گئے. یہ سارا مرزا بشیر الدین محمود احمد اور اس کے جانشینوں کی ایک بڑی سازش کے ساتھ یہ سارا کام کیا گیا ہے. میں اکثر اپنے خطبات میں اپنی تقاریر میں سوال جواب کی جو مجلسیں ہوتی ہیں ان میں میں کھول کھول کے بتاتا ہوں لوگوں کو کہ کچھ خیال کرو, سوچو, اللہ نے تمہیں عقل دی ہے, فہم دی ہے, اس کا استعمال کرو. انسان اور جانور میں صرف یہی فرق ہے کہ جانوروں کو عقل نہیں دی گئی, انسان کو یعنی بنی نوع انسان کو اشرف مخلوقات بنایا گیا عقل دے کر. تو کسی کا شعر بھی ہے کہ سانسوں کے سلسلے کو نہ دو زندگی کا نام, جینے کے باوجود بھی کچھ لوگ مر گئے ہیں. اے میرے قبرستانی بھائیو, یہ سوچو, یہ تمہارے متعلق میں سمجھتا ہوں یہ شعر بھی پورا فٹ بیٹھتا ہے. تو یہ تو جناب مرزا طاہر احمد صاحب کا 5 دسمبر 1986 کے خطبہ جمعہ کا میں نے ایک باس پڑھ کر آپ لوگوں کو سنایا ہے آزادی ضمیر کے حوالے سے. میں ایک اور ان کا اقتباس پڑھ کر آپ لوگوں کو سنانا چاہتا ہوں جو کہ انہوں نے اپنی کتاب الہام عقل علم اور سچائی کے صفحہ نمبر 11 پر کچھ الفاظ کہے ہیں. مثلا وہ فرماتے ہیں, آزادی ہر ذی روح کا حق ہے, چنانچہ انسان بھی اس قاعدہ سے مستثنا نہیں. آزادی زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. یہ مرزا طاہر احمد سے فرما رہے ہیں آپ, میں احمدیوں کہوں گا غور سے سنیں وہ کیا فرما رہے ہیں آزادی ازمیر کے حوالے سے, اور تمہیں کتنی کی آزادی جماعت احمدیہ قبرستان میں کتنی کی آزادی تمہیں دی گئی ہے, پھر اس پر بھی تجزیہ کرنا انصاف کے ساتھ. آگے کہتے ہیں, آزادی زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے, انسانیت آزادی سے عبارت ہے, آزادی انسان کی سرشت میں داخل ہے, اس کا تانا بانا آزادی ہی سے بنا ہوا ہے. لیکن حیرت کی بات یہ ہے
کہ اس کے باوجود انسان کے تمام خود ساختہ ادارے آزادی ہی کے خلاف مصروف عمل نظر آتے ہیں. اب دیکھیں جماعت احمدیہ قبرستان میں کیا ہے ہمارے ساتھ, ہم سب لوگ, ہمارے ساتھ کیا ہمیں کوئی آزادی دی گئی ہے؟ یعنی مرزا غلام صاحب کو ہمارے آباؤجداد نے مان کر کیا ہم اس طرح جانور بننا تھا؟ یا بشیر الدین محمود نے یہ مطلب یہ ذمہ داری لی تھی کہ میں نے مرزا صاحب کو اپنے والد کے ماننے والوں کو میں نے جانور بنا دینا, انہوں نے تو بنا دیا اور آپ بن گئے آرام سے. میں بھی کل تک بنا رہا تھا, لیکن لوگوں میں آپ لوگوں کو جوڑتا ہوں, خیال کرو, عقل کرو, آپ کا بنیادی حق ہے آزادی ضمیر, اور بہت سارے حقوق ہیں انسان کی, بیسک رائٹس ہیں جو یو این او بھی تسلیم کرتی ہے ہر انسان کا. تمہیں جماعت احمدیہ قبرستان میں کوئی ایک حق بھی نہیں دیا گیا, تم پر لازم ہے کہ تم 48 چندے دو. اور حضرت مرزا صاحب سم کی خاندان جو ہے اور چند خاندان اور ان کے ہواری خاندان ہیں, وہ نسل در نسل آپ لوگوں کی جیبیں کاٹتے پھر رہے ہیں اور اپنی نسلوں کی آئندہ ہزار سال تک ان کی جڑیں مضبوط کرتے پھر رہے ہیں. تمہارے مزدوریوں کی بنا پر, تمہارے دیے گئے جو چندے ہیں ان کی بنا پر, کوئی ان کو پوچھنے والا ہے کہ تم احمدیوں پر یہ ظلم کیوں کر رہے ہو؟ ہر نواں خلیفہ جب آتا ہے وہ نئی دو چار شروع کر دیتا ہے اپنے تحریک, چندے میں بھی اضافہ کر دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو عقل دے, فہم دے, جو میں باتیں کر رہا ہوں قرآن کریم کی تعلیم کے مطابق کر رہا ہوں. میں آپ کا رستگار ہوں, میں آپ کا دشمن نہیں ہوں. کھڑے ہو جاؤ اپنے حق کے لیے, اپنے حق حاصل کرو. اسی کتاب میں جناب مرزا طاہر احمد صاحب اپنی جو ہے الہام عقل علم اور سچائی, اس کے صفحہ 227 پر فرماتے ہیں, آپ فرماتے ہیں, قرآن کریم ہر انسان کو یہ بنیادی حق دیتا ہے کہ وہ جس عقیدہ کو بھی صحیح سمجھے اسے اختیار کرے اور اس کی سچائی کا اعلان کرے. ہمیں جماعت احمدیہ قبرستان میں کہاں یہ آزادی دی گئی ہے؟ اب میں کیا کر, میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, میرا کیا جرم ہے؟ یہ جرم کہ اللہ نے مجھ پر فضل کیا ہے, یہ جرم میں, یعنی میں مجرم بن گیا ہوں, پھر کیوں تیرے پر اللہ نے فضل کیا ہے؟ یہ تو ہمارا حق ہے. یعنی مطلب کہ ان کے عقائد, عقائد جنہوں نے اختیار کی ہوئی ہیں ان کا قرآن کریم سے دور کا بھی واسطہ نہیں, اسلام سے دور کا بھی واسطہ نہیں, احمدیت سے دور کا بھی واسطہ نہیں. اور الفاظ اپنی کتابوں میں یا اپنے خطبات میں اس قسم کے یہ لوگ پڑھ کے لوگوں کو سناتے ہیں, لوگوں کو پتہ نہیں عقلیں بند ہو گئی ہیں, ان کی دماغ بند ہو گئے ہیں, وہ سوچتے نہیں بھی ہمارا سرکار ان لوگوں نے کیا کر دیا. آگے وہ کہتے ہیں, لیکن کسی صورت میں بھی کسی کو یہ حق نہیں دیتا کہ وہ اپنے عقائد کو اوروں پر مسلط کرے یا اوروں کو ان کے عقائد کی وجہ سے جو اس کی اپنی دانش میں غلط ہیں سزا دیتا پھرے. اب مجھے کیوں سزائیں دی گئی ہیں؟ انسان صرف خدا تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہے, اور صرف وہی خدا, وہی واحد ذات ہے جو دلوں کے بھید خوب جانتی ہے. یاد رہے کہ صداقت کو شناخت نہ کر سکنے کی وجہ سے کوئی انسان مستوجب سزا نہیں ٹھہرتا. قابل مواخذہ امر یہ ہے کہ کوئی شخص کسی بات کو دل کی گہرائی سے برعکس سمجھتے ہوئے بھی اس کو تسلیم کرنے سے انکار کر دے, جو کہ اس وقت جماعت احمدیہ قبرستان کا جو مرزا طاہر سے وہ بھی سمجھ گیا تھا. جو میں سب باتیں کہہ رہا ہوں, اپنا نقطہ نظر دیا ہے, یہ جو میں تجدید کرتا پھر رہا ہوں احمدیت کی, اور جو میرے عقائد ہیں اور سچ پر مبنی ہیں, سارا مرزا طاہر جانتا تھا, اور یہ موجودہ آپ لوگوں کا جو نام یاد خلیفہ ہے یہ بھی جانتا ہے, سارے تمہارے مولوی جانتے ہیں, سارے ارباب اختیار پڑھے لکھے جو ہیں جن کا ذہن زندہ, وہ سارے جانتے ہیں کہ عبد الغفار بالکل سچ کہہ رہا ہے. یہ مرزا طاہر کہہ رہا ہے, یہ اسی کے حوالے سے, قابل مواخذہ امر یہ ہے کہ کوئی شخص کسی بات کو دل کی گہرائی سے برحق سمجھتے ہوئے بھی اس کو تسلیم کرنے سے انکار کر دے, یہی تمہارا سب کا جرم ہے, جس کی وجہ سے تم, اگر تم باز نہ آئے اور تم نے ان غلط عقائد کو نہ چھوڑا, تو اللہ تعالیٰ کے پاس جب جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ اس کی پوچھ گچھ کرے گا آپ سے. آگے وہ کہتے ہیں, ظاہر ہے کہ اس قبیل کے پوشیدہ جرائم کا کھوج لگانا کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے. حق کو شناخت نہ کر سکنا جرم نہیں ہے, بلکہ شناخت کے بعد اسے تسلیم نہ کرنا جرم ہے, اور یہ فیصلہ تو صرف خدا تعالیٰ کی علیم و خبیر, حاضر و ناظر, غیر مبدل اور حکیم ذات ہی کر سکتی ہے.
یہ وہ اہم بات ہے جس کی قرآن کریم متعدد مقامات پر اپنے قاری کو بار بار یاد دہانی کراتا ہے، اور اس بات کی بھی خاص طور پر تنبیہ کرتا ہے کہ کسی شخص کو بھی اجازت نہیں کہ وہ ایمانیات اور عبادات کے حوالے سے خود کو حکم قرار دے کر شریعت نافذ کرتا پھرے، بلکہ بانی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی قرآن کریم میں اس کی تاکید کی گئی ہے، انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، یعنی تو محض ایک بار بار نصیحت کرنے والا ہے، تو ان پر دروغہ نہیں ہے۔ یعنی جب قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے عاصم کو امت محمدیہ پر دروغہ نہیں بنایا، تو میں اپنے احمدی بھائیوں سے پوچھتا ہوں کہ یہ مرزا مسرور، مرزا طاہر، مرزا ناصر، مرزا بشیر الدین محمود کون ہیں؟ حضرت مرزا ساسم کے ماننے والوں پر دروغہ بننے والے اور تمہیں بھیڑ اور بکریاں بنانے والے، کچھ پڑھے لکھے لوگ ہو تم سب۔ عام طور پر پاکستان میں خیال ہے کہ احمدی اکثر پڑھے لکھے ہوتے ہیں، اور مجھے اتنا دکھ آتا ہے کہ تم پڑھے لکھے ان پڑھ ہو، ایک بندہ تمہیں بار بار بتا رہا ہے ایک حقیقت اور تم سننے کے لیے تیار نہیں، تم نے اپنے کان بند کیے ہوئے ہیں، آنکھیں بند کی ہوئی ہیں۔ آگے مرزا طاہر صاحب کہتے ہیں، عقیدہ کی آزادی کا حق اور دیگر بنیادی حقوق ہرگز یہ اجازت نہیں دیتے کہ سچائی کو پامال کر دیا جائے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ آزادی ضمیر اور اس کے مطابق عمل کرنے کے حق کا تحفظ کیا جائے۔ عقیدہ کی آزادی کا حق نہ ہو تو ہر کوئی سچائی کے نام پر دوسروں کے نظریات کو طاقت کے زور پر بدلنے اور اپنا ہم خیال بنانے کے لیے جبر کر سکتا ہے۔ اس کی غلط منطق اسے اس بات پر آمادہ کرے گی کہ چونکہ کسی کو کوئی غلط عقیدہ اپنانے کا حق نہیں ہے، اس لیے ہر ایک کو اپنے عقیدہ کے مطابق دوسروں کا عقیدہ زبردستی بدلنے کا حق حاصل ہے۔ عقیدہ کی آزادی کے حق کا یہ مطلب نہیں کہ انسان جواب دہی سے بالا تر قرار دے دیا جائے، جواب دہی کے اس اصول کو سامنے رکھ کر ہی آزادی کے حق کو صحیح طور پر سمجھ سکتا ہے۔ چنانچہ آزادی عقیدہ اور آزادی ضمیر کا یہی نظریہ قرآن کریم میں یوں بیان ہوا ہے، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لن فسام لہا واللہ سمیع علیم۔ دین میں کوئی جبر نہیں، یقیناً ہدایت گمراہی سے کھل کر نمایاں ہو چکی، بس جو کوئی شیطان کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے تو یقیناً اس نے ایک مضبوط کڑے کو پکڑ لیا جس کا ٹوٹنا ممکن نہیں، اور اللہ بہت سننے والا اور دائمی علم رکھنے والا ہے۔ آگے کہتے ہیں، کسی کے عقیدہ کو جبرن تبدیل کرنے کی واضح ممانعت کا یہ مطلب نہیں کہ دوسروں کو بغیر کسی قسم کے جبر کے دلیل کے ذریعے اپنا عقیدہ تبدیل کرنے کی دعوت اور ترغیب بھی نہیں دی جا سکتی۔ میں تو دلائل اور واضح رنگ میں جو میں بتاتا ہوں اسلام کی باتیں یا احمدیت کی، حضور اسلام کی باتیں، وہ دلائل سے بھری ہوئی ہیں، اس کے مطابق بھی جماعت احمدیہ قبرستان میں اس حاجز کو حق نہیں دیا گیا بتانے کا۔ تو آگے میں چل کے بتاتا ہوں کہ میرے ساتھ انہوں لوگوں نے پھر کیا کہ باتیں یہ کرتے ہیں، بلکہ کہ عمل ان کا ٹوٹل اس کے الٹ۔ کہتے ہیں، کسی کے عقیدہ کو جبرن تبدیل کرنے کی واضح ممانعت کا یہ مطلب نہیں کہ دوسروں کو بغیر کسی قسم کے جبر کے دلیل کے ذریعے اپنا عقیدہ تبدیل کرنے کی دعوت اور ترغیب بھی نہیں دی جا سکتی۔ جماعت احمدیہ قبرستان میں کیوں پھر اس پر پابندی لگائی ہوئی ہے لوگوں پر؟ آگے کہتے ہیں، اسلام میں نہ صرف اس کی اجازت ہے بلکہ مومنوں پر فرض ہے کہ وہ دوسروں کو دلائل اور حکمت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف بلائیں۔ چنانچہ فرمایا، ادعو الی سبیل رب کا بالحکمت والموعظات الحسنات وجادلہم باللتی ہی احسن۔ اپنے رب کے راستہ کی طرف حکمت کے ساتھ اور اچھی نصیحت کے ساتھ دعوت دے، اور ان سے ایسی دلیل کے ساتھ بحث کر جو بہترین ہو۔ آگے وہ کہتے ہیں، یہ وہ عالمگیر الہی منصوبہ ہے جس کے ذریعے نظریات اور دلائل کی سطح پر اسلام کا غلبہ مقدر ہے۔ یہی میں باتیں اکثر کہتا ہوں آپ لوگوں کو کہ دین اسلام کا غلبہ کوئی توپ اور تلوار سے نہیں ہو سکتا، مخالفین کے پاس ایسا خطرناک اسلحہ ہے کہ مسلمان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ دین اسلام صرف دلائل کے ذریعے غالب آئے گا، اور
اکثر میں اس کا اس دلیل کا ذکر بھی کیا کرتا ہوں. تو بہر یہ مرزا طاہر صاحب بھی اسی بات کو یہاں پر دہرا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں یہ وہ عالمگیر الہی منصوبہ ہے جس کے ذریعے نظریات اور دلائل کی سطح پر اسلام کا غلبہ مقدر ہے. کیا اس میں کوئی ایسی چیز ہے جو رتی بھر بھی عقل کے خلاف ہو؟ موجودہ زمانہ کے انتہا پسند علماء مسلمان عوام کو ان کے جذبات بھڑکانے کے بعد غیر مسلموں کے خلاف جس خونی جنگ کی ترغیب دیا کرتے ہیں اس کی کوئی مثال انبیاء اور ان کے ماننے والوں کی زندگی میں نہیں ملتی. ان کا یہ رویہ اسلامی تعلیم سے اتنا ہی متناقض ہے جتنا مرض شفا سے اور زہر تریاق سے. سامعین کرام, یہ جو علماء کی بات کر رہے ہیں مرزا طاہر صاحب, ان کا اپنا یہ حال تھا کہ مذہب کے نام پر ایک خون انہوں نے کتاب لکھی, لیکن اپنی زندگی میں سب سے بڑا خون کر کے جماعت احمدیہ میں وہ گیا ہوا ہے, وہ چلا گیا آگے, جو بھی اس نے کر کے گیا ہے, جو بھوگ گیا وہ کاٹ رہا ہوگا آگے, اللہ تعالیٰ کے پاس جا چلا گیا ہے. تو یہ سب جھوٹھی باتیں ہیں, مذہب کے نام پر خون, سب سے بڑا خون یہ کرنے والے ہیں مذہب کے نام پر. سامعین کرام, میں آپ لوگوں کو اب بتاتا ہوں کہ ہر نبی کی قوم نے اپنی نبی اور اس کے ماننے والوں کے خلاف محاذ بنایا. نبی اور اس کے ماننے والوں کا اخراج اور مقاتلہ کیا, نبی کو گرفتار کرنے اور اس کو ہلاک کرنے کی کوشش کی گئی ہر نبی کے دور میں. اکثر انبیاء علیہ السلام جو تھے اور ان کے ماننے والوں کو مخالفوں کے ظلم و ستم سے بچنے کے لیے ہجرتیں کرنی پڑی. کیا وہ حضرت نوح علیہ السلام تھے یا ابراہیم علیہ السلام تھے, کیا وہ ہود علیہ السلام, صالح علیہ السلام, شعیب علیہ السلام, یا حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت محمد مصطفیٰ, احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, یا حضرت مرزا غلام سم, یہ سب لوگ وہ تھے جن پر ان کی قوموں نے ظلم کیے, ان کو گرفتار کرنے کی کوششیں کی, ان کو ہلاک کرنے کی کوششیں کی گئیں, ان کے اخراج اور مقاتلے کیے گئے اپنی سوسائٹی میں. اور آج یہی ظلم و ستم جماعت احمدیہ مرزا صاحب سم کی جماعت میں جو کہ ایک قبرستان بنا دی گئی ہے, اس میں یہ عاجز اور میرے ساتھی سارے وہ یہ سزائے بھگتے پھیر رہے ہیں. لیکن یہ وہ آزادی ضمیر کا جہاد ہے مرزا طاہر کہتے ہیں جو آسم نے لڑا تھا. آج میں بھی الحمدللہ اتنا خوش نصیب انسان ہوں دنیا میں اور میرے ساتھی کہ آج ہم وہی آزادی ضمیر کا جو جہاد جو آسم نے کیا, جو ہر نبی نے کیا, ایک صدی پہلے مرزا صاحب نے کیا, آج ہم وہی جہاد کر رہے ہیں اور ہمیں اس پر بڑا فخر ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تو اپنے توحید کی وجہ سے, اور جب انہوں نے وہ بت جو انہوں نے بنائے ہوئے تھے توڑ دیے, تو اس بت شکنی پر اس زمانے کا جو بادشاہ تھا نمرود تھا غالباً, تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلتی آگ میں پھینکا. لیکن چونکہ جذبہ سچا تھا, عشق سچا تھا, حق الیقین تھا, تو کیا اقبال کہتا ہے, بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے محوے تماشائے لب بام ابھی. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حق کے لیے کھڑے ہوئے تھے سامنے کے رہوں, یزید پلید نے آپ کا مقاتلہ کیا, میدان کربلا میں آپ کا حکا پانی بند کر دیا, اور پھر اسی میدان کربلا میں آپ علیہ السلام اور آپ کے تقریباً سارے ساتھیوں کو شہید کر دیا. آج وہی کام یہ عاجز کر رہا ہے, آج وہی کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے جو یزید پلید نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے ساتھیوں کے ساتھ کیا تھا. یہ دمشقی بلا تھی, یزید جو تھا وہ دمشقی بلا تھی جس کا آغاز امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملوکیت سے ہوا تھا. خاکسار اور میرے ساتھیوں پر سامنے کے نام جارحانہ عمل اور بد زبانی کا الزام قطعی طور پر بے بنیاد اور غلط ہے. ہر قسم کا ظلم اور صفاقی ہم پر ہو رہی ہے, اخراج اور مقاتلہ ہمارا کیا گیا ہے, حکا پانی بند ہمارا کیا گیا ہے بغیر کسی قصور کے. بد زبانی کا آغاز پہلے یاد رکھیں کہ مرزا طاہر احمد صاحب نے میرے خلاف شروع کیا تھا, میں اس کا آپ کو ثبوت دوں گا بعد میں. قبرستانی جیلوں بلکہ غنڈوں نے میرے غنڈوں نے ای میل فورم پر میرے اور میرے والدین اور میرے دیگر ساتھیوں کے خلاف بد زبانی شروع کی. پہلے ان لوگوں نے آغاز کیا اور گند بکنا شروع کیا. خاکسار اور میرے ساتھی
صرف قاذب کو قاذب کہتے ہیں سامعین کرام. قبرستانی خلیفے ہونے کی بجائے بلائے دمشق کے کھڑپینچ ہم لوگوں کو کہتے ہیں, اور ان کھڑپینچوں کو کھڑپینچ کہنا کوئی بات زماری نہیں ہے. مرزا بشیر الدین محمود احمد اپنے دعوے میں قاذب تھا اور مفتری اللہ بھی تھا. قاذب کو قاذب کہنا اور مفتری اللہ کو مفتری اللہ کہنا کوئی بات زماری نہیں ہے. میں تو بار بار کہتا ہوں آئے میدان میں آئے میرے سامنے, آپ ثابت کر دیں بشیر الدین محمود کو وہ خلیفہ تھا کوئی سچا خدا کا یا وہ مسلم تھا. نہ صرف میں اپنے دعوے پر نظر ثانی کروں گا بلکہ معافی بھی مانگوں گا, توبہ بھی کروں گا. آؤ میدان میں اور میرے ساتھیوں کے سامنے کبھی عزت مآب عبد القدیر صاحب, کبھی عزت مآب مولود صاحب, کبھی عزت مآب طارق چوہان صاحب, یہ میرے تم ادھر ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں, میری طرف کیوں نہیں آتے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ آئیں بات کریں اگر میں اپنے دعوے میں غلط ثابت ہو گیا, اور اگر بشیر الدین محمود احمد کا دعویٰ سچا ثابت ہو گیا تو میں نہ صرف اپنی دعوے پہ نظر ثانی کروں گا بلکہ فوراً توبہ بھی کر لوں گا. کرو مجھ سے توبہ, میں تو ہارنا چاہتا ہوں. اور میرے ساتھیوں کی طرف بھاگتے ہو, کبھی کسی کو عزت مآب, کبھی عزت مآب کس طرح پھنس جائے ہمارے لال دیتے پھر رہے ان کو کہ غفار صاحب کو عبد الغفار جنبہ کو تنہا کریں, جیسے کہ یزید پلید نے یہ کام کیے تھے امام حسین کے خلاف, جیسے کہ مسیح صاحب نے مریم کے خلاف یہودیوں نے کیے تھے, جیسے ہر نبی کے خلاف اس کی ظالم قوم نے کیے تھے, وہی تم کر رہے ہو. میرے آؤ, اگر آپ تم متقی ہو سچے ہو, تمہارا کوئی ایمان اور یقین ہے, کوئی سچائی ہے تمہارے میں. سامعین کرام, خاکسر نے مورخہ یعنی کوئی اپریل کو تاریخ تھی, ابتدا شروع اپریل کی بات ہے, 1993 میں مرزا تحرم کے نام ایک خط لکھا اور اس کے آگے دو کتابچے, یہ دیکھیں یہ دو کتابچے میں دکھا رہا ہوں. یہ ایک کتابچہ ہے صرف میرے پاس, میں ایز اے ثبوت کے رکھا ہوا ہے, اگر ایسا ضرورت پڑے تو میں دکھا سکوں. اور یہ انگلش کا, یہ دونوں کتابچے بعد میں میں نے انگلش کا جو کتابچہ تھا اس کا اردو ترجمہ کیا. یہ غلام مسیح عظما کتاب پر مشتمل ہیں دونوں کتابچے. اسی میں میرے تینوں خط موجود ہیں جو میں نے مرزا طاہر احمد صاحب کو لکھے تھے, اور آپ وہ خط پڑھیں تینوں, کہ میں نے تینوں خطوں میں بڑی ادب, مجھے پتہ ہے کہ یہ قاذب لوگ ہیں سیدھے رستے سے بھٹکے ہوئے ہیں, میں نے ہمیشہ اپنے خطوں میں مرزا طاہر کو اے میرے سید اے میرے آقا کر کے پکارا. کیا میں کیا بد زبانی کس نے کی, پھر میں ابھی بتاتا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا میرے ساتھ. یہ اس کے بعد سامعین کرام جب یہ کتابچے پہنچے تو اس کے بعد وہ ادھر آئے بڑے جلال کے ساتھ ادھر آئے جرمنی میں, اور پھر میری انکوائری کا حکم دے گئے. مولانا عطاء اللہ کریم صاحب اس پر تھے, وہ اس معاملے میں مہدی آباد مجھے بلایا گیا, وہاں پہ میں نے اپنے مضامین مضمون نمبر 30 میں لکھا ہوا واقعہ کہ انہوں نے مجھ سے باتیں کی, تو جب میں نے کچھ دلائل دیے تو وہ چپ ہو گئے, بحث نہیں کرنی. یہ نہیں مقصد یہ ہے کہ انہوں نے منہ بند کر لیا, مقصد یہ ہے کہ وہ واقعہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس مولوی میں کچھ تقویٰ تھا, انہیں اپنا تقویٰ شو کیا میرے سامنے, بتا دیا ایک رنگ میں کہ حقیقت کیا ہے, لیکن اپنی مجبوری بھی ظاہر کر دی کہ ہم کدھر جائیں. تو مقصد یہ ہے کہ 1993 سے لے کر 2003 تک مرزا طاہر کی وفات تک ہر لمحہ میری جماعت احمدیہ میں کیل میں نگرانی کی گئی, نگرانی شروع ہو گئی, نگرانی میں رہا, ہر قسم کے عہدہ کے حوالے سے خاکسار پابندی تھی. خاکسار صرف جماعت احمدیہ میں نماز پڑھا سکتا تھا, جمعہ پڑھاتا رہا. میں نے 10 سال یہ سزا بھگتی سامنے کر رہا ہوں. جو لوگ ظالم مجھ پر بد زبانی کے الزام لگاتے پھر رہے ہیں جارحانہ عمل کا, ان لوگوں کو یہ چیزیں نظر نہیں آتی کہ جماعت احمدیہ قبرستان کے خلیفے عبد الغفار جمعہ کے ساتھ کیا کرتے رہے تھے. قاذبو, اس قسم کے الزام نہ لگاؤ, آخر تم نے مرنا ہے. لیکن میں آپ سے کہوں گا کہ جس شخص کو یہ سزائیں دے رہے تھے مرزا طاہر صاحب جماعت میں, تو میں حضور صاحب کا یہ شعر آپ لوگوں کو پڑھ سنا دیتا ہوں. مجھ کو کیا ملکوں سے میرا ملک ہے سب سے جدا, مجھ کو کیا ملکوں سے میرا ملک ہے سب سے جدا, مجھ کو کیا تاجوں سے میرا تاج ہے رضوان یار. بذریعہ ویب سائٹ مرزا طاہر احمد کی وفات کے بعد
بزیریہ ویب سائٹ الغلام.com میں نے اپنے دعوے کا اعلان کر دیا پبلک میں. سب سے پہلے جنوری 2004 میں اس عائز کا اخراج اور حقہ پانی بند کیا گیا, اور پھر اسی مہینے میں یعنی جنوری میں, غالباً 26 جنوری ہے یا پہلے میرا 7 جنوری کو میرا ہوا اخراج, میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. مکرم عبد الغفار جنبہ صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اطلاع تحریر ہے کہ آپ کو اپنے مفسدانہ خیالات پھیلانے کی وجہ سے نظام جماعت سے اخراج کی سزا ہو گئی ہے. انا للہ انا الیہ راجعون. وسلام محمود احمد طاہر, یہ لانتی شخص آج بھی میرے خیال میں سیکٹری عمرہ یہ شیطانی عہدے پر بیٹھا ہوا ہے, اس کا کام دھندا ہی یہ ہے. اور اسی مہینے میں اور پھر یہ اخراج کر کے پھر پورا عقیل میں اور پوری جرمنی میں اور ربا میں اور جہاں جہاں پاکستان میں میرے رشتے دار سب پھیلایا گیا. یہ لانتی لوگ ہیں, کہتے ہیں حقیقی اسلام ہے, ہم حقیقی اسلام ہم میں ہے اور ہم اس کے نمائندے ہیں, یہ شیطان. اس کے بعد میرے 27 کو, یہ میرا اخراج 7 جنوری 2004 کو ہوا, پھر 26 جنوری 2004 کو, یہ سن لیں کہ مکرمہ شگفتہ غفار صاحب, ذیشان احمد صاحب, شیر احمد صاحب, کاشف احمد صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اطلاعن تحریر ہے کہ آپ کو مکرمہ عبد الغفار صاحب کے مفسدانہ خیالات کی تصدیق کرنے اور ان کے ہم خیال ہونے کی وجہ سے نظام جماعت سے اخراج کی سزا ہو گئی ہے. ان للہ و انا الیہ راجعون. بسلام خاک صاحب, وہی لانتی محمود احمد طاہر آج بھی جو سیکٹری مریامہ کے شیطانی عہدے پر بیٹھا ہوا ہے. تو یہ کوئی لانتی محمود احمد طاہر ہے, اور یہ لانتی آج بھی, میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ اسی شیطانی کام پر مشغول ہے. تو علاوہ اس کے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ جناب میرا جب وہ گیا وہاں پر, میرا نقطہ نظر گیا 1993 میں, تو اس کے جواب میں عطاء اللہ کلیم نے جب میرے ساتھ گفتگو کر لی تو اس کو پتہ لگ گیا مرزا تعین کو کہ نہیں, بندہ تو بالکل شریف آدمی ہے, تو ویسے اس سے کوئی ہمیں خطرہ نہیں ہونا چاہیے. پھر مرزا تعین نے خط لکھا مجھے 8 جون 1993 کو خطوط آیا, پڑھ لیں, سن لیں. یہ الغلام.com ویب سائٹ پر خطوط جو ہیں وہاں پر آپ پڑھ سکتے ہیں ان کا خط. وہ لکھتے ہیں, مکرم عبد الغفار جنبہ صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا خط اور مرسلہ کتاب غلام مسیح الزماں کے متعلق الہامی پیشگوئی کا تجزیہ اور اس کی حقیقت ملے. آپ نے اس کتاب میں جس قسم کے خیالات کا اظہار کیا ہے یہ شیطانی وساوس ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون, اور میری جماعت کے مسئلے کے مخالف خیالات ہیں. یہ پیغامیوں والا فتنہ ہے جو آپ پیدا کر رہے ہیں. نظام جماعت کے اندر رہتے ہوئے ہرگز آپ کو اس قسم کے خیالات پھیلانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. جو حضرت مسیح موسم سب جھوٹ, یہ حضرت مسیح موسم کے عقائد نہیں تھے جو لیک بگ بیٹھے ہوئے جھوٹ بولتے پھر رہے ہیں. اور آپ کے خلفاء کہاں ہیں؟ یہ مرزا صاحب نے کہاں اپنی بات کسی خلافت کا عہدہ دیا تھا, کوئی وصیت کی ہو ثابت کریں, میں ہر قسم کا انعام دینے کے لیے تیار ہوں, اپنے دعویٰ چھوڑ دوں گا اگر یہ ثابت کر دے. تو بے شک جماعت سے الگ ہو جائیں, اللہ آپ کو عقل دے اور ٹھوکر سے بچائے. وسلام خاک سر مرزا طاہر احمد خلیفۃ المسیح رب. سامعین کرام, آپ دیکھیں, میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ اگر یہ جو میری کتاب ہے وہ کہتے ہیں شیطانی وساوس, میں آپ لوگوں کو چیلنج دیتا ہوں آج بھی. اس میں صرف قرآن کریم کی آیات, حضرت صحیح احادیث, مرزا غلام صاحب کے الہامات اور مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کے مرفوضات کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. میں نے صرف ان سورسز سے, ان مصادر سے صرف ایک نتیجہ نکال کے مرزا طاہر کے آگے رکھا تھا کہ مرزا غلام صاحب کے گھر میں وہ ذکی غلام وہ مسلم پیدا ہی نہیں ہوا, تو بشیر الدین محمود مسلم کیسا ہو گیا. اب دیکھیں کہ یہ خط کیا کہہ رہے ہیں وہ. تو میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ کہاں گئی آزادی ضمیر. 5 دسمبر 1986 کا خطبہ ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کھڑا ہو کر دھواں دار اس نے جو بھاشن دیا تھا, وہ کہاں گیا؟ آزادی, وہ کہتے ہیں آزادی ہر زیرو کا حق ہے, آزادی زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے, انسانیت آزادی سے عبارت ہے, آزادی انسان کی سرشت میں داخل ہے. لیکن حیرت کی بات ہے کہ اس کے باوجود انسان کے تمام خود سختہ ادارے آزادی ہی کے خلاف مصروف عمل نظر آتے ہیں. سامعین کرام, دیکھیں, یہ جو وکالت کر رہا تھا اپنی کتاب میں, جو میں حوالے ابھی پڑھے ہیں ان کے اور خطبہ جمعہ میں, تو یہ کہاں, وہ یہ بھاشن دیتے پھر رہے تھے, وہ کہاں ہے اس کی آزادی ضمیر؟ کہاں جماعت میں ان لوگوں نے دی ہے؟ میرے ساتھ ان لوگوں نے کیا کیا؟
کیا یہ کاذب اور جھوٹے لوگ نہیں ہیں جن کے قول و فعل میں تضاد ہے؟ اس کے بعد مرزا طاہر نے ابھی اس پہ بس نہیں کی، اس نے خط لکھ کے مجھے، وہ 2/9/1993 میں اس کی ایک ایڈیشنل وکیل الاشاد منیر احمد شمس سے خط لکھتا ہے، وہ ساری جرمنی میں گیا اور وکیل بھی آیا، اور یہ خط صرف میں سے میرے لیے لکھا گیا تھا، اور باقی تو پھر سب کو کہہ دیا بھی ہر جگہ پر اس قسم کا غفار جنبل سے جیسا وہ آدمی ہو کچھ سوال کرتا اس کو پکڑ لو، اس کو کوئی مضمون چھپنے نہ دے، اس کا کوئی کتاب چھپنے نہ پائے اس کی، تو یہ سن لیں وہ کیا لکھتے ہیں۔ مکرم محترم امیر صاحب، مبلک انچارج صاحب، سیکرٹری صاحب اشاد جرمنی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح رابع ایاد اللہ تعالیٰ برسل عزیز کی یہ مستقل ہدایت ہے کہ نمبر ایک، کوئی نئی کتاب طبع کرانی ہو یا پہلے سے طبع شدہ کتاب کو دوبارہ چھپانا مقصود ہو تو اس کی باقاعدہ وکالت تنصیف، وکالت اشاعت سے اجازت حاصل کی جایا کرے۔ یہ ہدایت مشنز اور افراد ہر دو کے متعلق ہے۔ نمبر دو، کوئی فرد اگر اپنے طور پر کتاب چھپوائے یا کوئی مشن آپ سے اپنی مطبوعہ کتاب کی خرید و فروخت کے لیے رابطہ کریں تو ان سے کتاب لینے یا دینے سے قبل یہ کہا جائے کہ مرکز سے پہلے رابطہ کرے، جو مرکز فیصلہ کرے گا اسی کی پابندی کی جائے گی، اس طرح طباعت کی اجازت وغیرہ پر مرکز کا کنٹرول رہے گا۔ حضور اقدس ایہدہ اللہ تعالیٰ برسل عزیز کے ارشادات بغرض تعمیل پیش ہیں۔ سامعین کرام، کہاں وہ آزادی ضمیر جو 5 دسمبر 1986 کے خطبہ جمعہ میں دھواں دار مرزا طاہر وہ دے رہا تھا مسجد میں کھڑے ہو کر، ممبر رسوس میں کھڑے ہو کر، وہ کہاں گئے؟ یہ تو کوئی جماعت احمدیہ قبرستان میں نہ کوئی آواز اٹھا سکتا ہے، سوال کر سکتا ہے، نہ کوئی اپنا مضمون شائع کر سکتا ہے، یا کوئی اپنی نقطہ نظر کو پبلش کر سکتا ہے۔ انہوں نے تب جکڑ لیا لوگوں کو اور ممبر رسوس پر کھڑے ہو کر بھاشن دیتے پھر رہے ہیں آزادی ضمیر کہ ہر انسان کو حق ہے، نہیں ان کو ایکسیپٹ نہیں، ہمارے ہمیں حق ہے، ہم کسی کو حق نہیں دیں گے، آپ خود فیصلہ کر لینا۔ اس خط کے بعد جو انہوں نے یہ کیل بھی بھیجا، سب جگہ بھیجا جرمنی میں، کو مطلب کہ ان کے قول و فعل میں کتنا تضاد ہے۔ سامعین کرام، میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سورۃ صف کی آیات نمبر 3 اور 4 میں فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون۔ میں مرزا طاہر صاحب کو بھی ترجمہ پڑھتا ہوں، اللہ فرماتا ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، مرزا طاہر ترجمہ کر رہا ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم کیوں وہ کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ اللہ کے نزدیک یہ بہت بڑا گناہ ہے کہ تم وہ کہو جو کرتے نہیں۔ اب میں نے آپ لوگوں کے آگے قرآن کریم کی آیات رکھ دی، مرزا طاہر کے آزادی ضمیر کے حوالے سے خطبات اور ان کے حوالے اقتباسات ان کی کتاب سے آگے رکھ دیے، اور اس کا فعل جو اس نے میرے ساتھ کیا، آپ خود فیصلہ کر رہے کہ وہ کیا وہ یہ دین کا کام کر رہا تھا، وہ تو خود کہتا ہے اللہ کے نزدیک یہ بہت بڑا گناہ ہے کہ تم وہ کہو جو کرتے نہیں، تو یہ سارا جھوٹ تھا، یہ قول و فعل میں تضاد، یہ تو میرے کیسے خلیفے ہو سکتے ہیں خدا کے بنائے ہوئے، یہ تم مکار اور فریبی لوگ ہیں، میں ان کے خلاف جہاد کر رہا ہوں اور تمہاری اسیری کے رستگاری کے لیے دن رات میں لڑ رہا ہوں، اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میری دعائیں بھی سنے گا، اور میں جد و جہد کے قبول فرماتے ہوئے آپ سب لوگوں کو میری زندگی میں رستگاری بخشے گا، آمین۔ تو یہ ہے جن کے قول و فعل تضاد ہوں، قرآن شریف پڑھتی ہوں آیات، عمل ان کا ان کے خلاف ہو، تو کیا تم کہو گے ان لوگوں کو، یہ کون کس قبیلے کے لوگ ہیں؟ یہ جیسے کہ میں ابھی بتا چکا ہوں کہ میرا خراج کیا گیا، مقاطعہ کر دیا کیل میں، 15 سال ہو گئے ہیں، مقاطعہ ہے میرا، میرے بچوں کا اور میری اہل و عیال کا اخراج مقاطعہ مفسد قرار دیا۔ میں آج پھر کہتا ہوں کہ جماعت احمدیہ قبرستان کے خلیفہ مولوی اگر مجھے مفسد یا میرے اہل و عیال کو مفسد کا ساتھ دینا کہ یہ ثابت کر دیں، تو میں آپ سب کے آگے مرزا غلام احمد سمیت تمام انبیاء کو اپنے اپنے زمانے کے مفسد ثابت کر دوں گا، لیکن تم ثابت نہیں کر سکتے، اور نہ پہلے مرزا غلام سم سمیت پہلے سارے نبی کو مفسد تھے، اتنے جھوٹے لوگ ہیں۔ جب ان کا اخراج اور مقاطعہ ان لوگوں نے کر دیا، میرے بچے تھوڑی تھوڑی عمر تھی، ان کی سب سے چھوٹا جو بیٹا تھا اس کی 13 سال عمر تھی، کاشف غفار کی، تو سکولوں میں بھی اے شیطانی احمد، محمود احمد طاہر، اموری امہ کا سیکرٹری جو ہے، لانتی شخص،
اس کے حکم آ گئے کہ غفار صاحب کے بچوں کے ساتھ جو قبرستانی احمدی بچے ہیں بولنا چلنا بند کر دیں. میرے بچوں کو تینوں کو انہوں کو اسکولوں میں کالجوں میں کہہ دیا کہ ہم آپ سے نہیں بولتے. تو میرے بچے نے پوچھا, کاشف غفار 13 سال کا تھا, اس نے پوچھا, وہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ ابو ہمیں جماعت سے کیوں نکالا گیا ہے. میں نے بڑی دکھ میں اپنے بچے کو کہا تھا کہ بیٹا آج میرا بھی وہی قصور ہے جو حضرت نوح علیہ السلام کا قصور تھا, جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصور تھا, جو ہود, صالح, شعیب, حضرت موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, حضرت محمد موسیٰ علیہ السلام اور حضرت مرزا غلام السلام کا قصور تھا, آج مجھے بھی اسی قصور کی بنا پر جماعت احمدیہ سے نکالا گیا, خارج کیا گیا, اور تم بھی میرے ساتھ خارج ہو. میرے تینوں بچوں نے میرے سامنے کھڑے ہو کر مجھے تسلی دی کہ ابو ہم حق پر ہیں, ہمیں کوئی پرواہ نہیں ان کی اگر ہمارا مقاطعہ کرتے ہیں اسکولوں میں کرتے رہیں. آج میں جماعت احمدیہ کے خلیفوں کو اور مولویوں کو کہتا ہوں کہ آئیں کیل میں چیک کریں آ کے. الحمدللہ جن بچوں کا اخراج اور مقاضیہ کیا اسکولوں میں, آج وہ تینوں بچے اپنے اپنے فیلڈز میں ٹاپ پر گئے ہیں, کھڑے ہوئے ہیں, یہ اللہ کا فضل ہے. اور پھر دوسرے بچے جو میرے بچوں کا بائیکاٹ اور مقاطعہ کرنے والے تھے, آج ان کی بھی دیکھ لیں آ کے کیل میں وہ کانپ بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس کے بعد میں وہ جو بندہ الزام لگاتا ہے کہ جماعتیں اصلاح پسند برادران کا جو عمل ہے وہ جارحانہ ہے یا بد زبانی پر ہے, یا اس کو شرم آنی چاہیے کہ کیا کرتے پھر رہے ہو تم, کن مظلوموں کے ساتھ کیا تمسخر کر رہے ہو تم. اور میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ 2008 تک میں ان نام نہاد جو خلیفے تھے, یہ مرزا طاہر کے زمانے میں بھی آپ پڑھیں میرے خطوط, اور ان کی وفات کے بعد بھی 2008 تک میرے مضمون پڑھے, کہ میں ان نام نہاد کھڑپینچ جو ہے بلاد مشکین ان کو بھی حضرت خلیفہ صاحب کہتا رہا ہوں اپنے مضمونوں میں. اخیر پھر ای میل فورم میں جب کچھ گستاخ بکواسی آ گئے, انہیں گند بکنا شروع کر دیا, تو پھر میں نے بھی حضرت مرزا غلام صاحب کی سنت پر عمل کرتے ہوئے پھر میں نے کہا بھائی آؤ ادھر میں تمہیں بتاتا ہوں. میں نے ان کو ان کی اوقات جو تھی وہ کھول کے آگے رکھ دی, اور یہ میرے ساتھیوں نے بھی یہی کام کیا. تو اس میں الزام لگانا بدزبانی تو یہ کرنے والے لوگ ہیں, اور جو اس قسم کا میرے پر لگاتے ہیں وہ جانتے ہیں ای میل فارم کی ساری کاروائی کہ کس نے کیا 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 کس کے خلاف. باقی میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ساری کاروائی جو ہے ظلم کی ان لوگوں کا نے آغاز کیا ای میل فورم پر, جس کے جواب میں مجھے بھی پھر کچھ ان کو دکھانا پڑا, بتانا پڑا. اور میں آپ لوگوں کو اپنے آقا حضرت مرزا غلام صاحب کے اس سارے تو نہیں میں بتا سکتا جو ان کے ساتھ مولویوں نے اس زمانے میں زیادتیاں کیں, بہت زیادتیاں کیں, میں پڑھ کے ٹائم نہیں میرے پاس, خطبہ کا کم ہے, لیکن پھر میرے آقا نے ان کی بد زبانی کے جواب میں پھر جو کہا, میں چاہتا ہوں کہ چند میں وہ فکرات پڑھ کے آپ کو سنا دوں. اس کے بعد پھر میرے اور میرے ساتھیوں کے رویے کو خود جانچ لینا کہ کیا ہمارا جو رویہ جارحانہ ہے, یا ہم بات جاننی کرتے ہیں, یا کہ دفاع میں ہم نے سب کچھ کیا. حضرت مرزا صاحب سے فرماتے ہیں, یہ جو کتاب ہے نجم الہدا خزائن جلد روحانی خزائن جلد 14 صفحہ 53 پہ, آپ علیہ السلام فرماتے ہیں دشمن ہمارے بیاں بانوں کے خنزیر ہو گئے ہیں اور ان کی عورتیں کتیوں سے بڑھ گئی ہیں. میں نے اس قسم کی کبھی زبان استعمال اپنے مخالفوں کے لیے نہیں کی, نہ میرے ساتھیوں نے. آگے سنیے دوسرا حوالہ, حضور صاحب فرماتے ہیں یہ روحانی خزائن جلد 5 صفحہ 547 تا 548, آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کل مسلمانوں نے مجھے قبول کر لیا اور میری دعوت کی تصدیق کی, مگر کنجریوں اور بدکاروں کی اولاد نے مجھے نہیں مانا. ایسے لوگوں کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی. تیسرا سن لیجئے حوالہ, یہ جو ہے انوار الاسلام روحانی خزائن جلد 9 صفحہ 32, آپ علیہ السلام فرماتی ہیں حرام زادہ کی یہی نشانی ہے کہ سیدھی راہ اختیار نہ کرے اور ظلم اور ناانصافی کے راہوں سے پیار کرتا پھرے. چوتھا حوالہ سن لیجئے, آپ علیہ السلام فرماتے ہیں یہ انجام آتم روحانی خزائن جلد 11 صفحہ 305, دنیا میں سب جانداروں سے زیادہ پلید اور کراہت کے لائق خنزیر ہے, مگر خنزیر سے زیادہ پلید وہ لوگ ہیں جو اپنے نفسانی جوش کے لیے حق اور دیانت کی گواہی کو چھپاتے ہیں. اے مردار خور مولویو اور گندی روحو,
تم پر افسوس کہ تم نے میری دعوت کے لیے اسلام کی سچائی کو اسلام کی سچی گواہی کو چھپایا. آج جو جماعت احمدیہ قبرستان کے یہودی نما مولوی کر رہے ہیں میرے مخالف. اے اندھیرے کے کیڑوں, تم سچائی کی تیز شعاع کو کیوں کر چھپا سکتے ہو؟ اس طرح حضور صاحب فرماتے ہیں, یہ انجام میں آتم مائے زمیمہ جو کتاب ہے ان کی روحانی خزائن جلد 11 صفحہ 337 پر آپ سنا فرماتے ہیں, سو چاہیے تھا کہ ہمارے نادان مخالف انجام کے منتظر رہتے اور پہلے ہی سے اپنی بدگوہری ظاہر نہ کرتے. بھلا جس وقت یہ سب باتیں پوری ہو جائیں گی تو کیا اس دن یہ احمق مخالف جیتے ہی رہیں گے؟ اور کیا اس دن یہ تمام لڑنے والے سچائی کی تلوار سے ٹکڑے ٹکڑے نہیں ہو جائیں گے؟ ان بے وقوفوں کو کوئی بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی اور نہایت صفائی سے ناک کٹ جائے گی اور ذلت کے سیاہ داغ ان کے منحوس چہروں کو بندروں اور سوروں کی طرح کر دیں گے. یہ دیکھیں میرے آقا نے استعمال کیے تھے لفظ پھر بدبخت اور ظالم مولویوں کے خلاف جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بد زبانی میں انتہا پھر کی تھی. آج اگر میں نے اور میرے ساتھیوں نے دفاع میں اور ان کی اصلاح کے لیے ان کا آئینہ دکھانے کے لیے اگر کچھ, ایک مثلا بشیر الدین محمود ایک کاذب انسان ہے, میں کہتا ہوں میں ثابت کرتا ہوں اس کو کاذب کہہ دیا, یہ کیا بد زبانی ہے؟ بشیر الدین محمود نے جھوٹا دعویٰ مجھ سے موت کیا, مفتی اللہ تھا وہ, اللہ نے اس کے جھوٹے دعوے کے نتیجے میں اس کی شہرہ کو 10 مارچ 1954 کو قطع کیا مسجد مبارک ربا میں. چوہدری صاحب کی کتاب پڑھ لیں. تو میں اس کو مفتی اللہ کا کہتا ہوں تو یہ کیا بد زبانی ہے؟ تو یہ بلائد مشک کھڑپینچ ہیں, کوئی خلیفہ نہیں ہے. خلافت کا تو میرا صاحب نے لکھ کے نہیں گئے دیکھ گئے, یہ سارے قبضہ گروپ ہے جو خلیفہ بن کے بیٹھا ہوا ہے. تو میں ان کو اگر ان کھڑپینچوں کہتا ہوں تو کیا یہ بد زبانی ہے؟ کوئی بد زبانی نہیں. سامعین کرام, ایک حدیث ہے وہ یہ ہے, بخاری صحیح بخاری کی کتاب الایمان کی ایک حدیث ہے, وہ میں آپ لوگوں کو پڑھ کر سناتا ہوں. 32 نمبر حدیث ہے. ہم سے بیان کیا سلیمان ابو الربی نے, کہا ہم سے اسماعیل بن جعفر نے, کہا ہم سے نافع بن مالک بن ابی عامر نے, جن کی کنیت ابو سہیل ہے, انہوں نے اپنے باپ مالک بن ابی عامر سے, انہوں نے ابو حریرہ سے, انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, منافق کی 3 نشانیاں ہیں. نمبر 1, جب وہ بات کہے جھوٹ کہے. نمبر 2, اور جب وہ وعدہ کرے خلاف کرے. نمبر 3, اور جب اس کے پاس امانت رکھے امانت میں خیانت کرے. تو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں, دیکھیں کہ یہ جو حدیث کا مضمون ہے نا, مرزا طاہر احمد کے وجود میں منافق کی یہ 3 نشانیاں ان کی زندگی میں پوری ہوئی تھیں. یہ میرا معاملہ ہے سارا اس حوالے سے, یہ 3 نشانیاں منافق کی اس کے وجود میں پوری ہوئی تھیں. نہ صرف وہ منافق تھا بلکہ بشیر الدین محمود احمد سب سے بڑا منافق تھا, اس کے بعد مرزا ناصر احمد منافق تھا, اس کے بعد مرزا طاہر احمد منافق تھا, اور اس کے بعد موجودہ تمہارا کھڑپینچ جو یہ دور حاضر کا یزید, یہ بھی منافق ہے. میں صرف مرزا طاہر کی آپ لوگوں کو مثال دیتا ہوں کہ کیا وہ کرتا تھا. حدیث آپ نے سن لی, آنسم نے فرما دیا کہ 3 باتیں جس میں ہوں گی وہ منافق ہوگا, یہ منافقوں کی نشانی ہے. نمبر 1, منافق کی پہلی نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ جھوٹی بات کرتا ہے. وہ جب بات کرتا ہے وہ جھوٹ ہوتا ہے, وہ سچ نہیں ہوتا, اس کے خلاف کرتا ہے. مثال کے طور پر آزادی ضمیر کے حق میں ممبر رسول پر کھڑے ہو کر اعلان مرزا طاہر نے کیے, میں نے سب کے آپ لوگوں کو پڑھ کر سنا دیے. قرآن کریم کا یہ حکم ہے کہ دین میں کوئی جبر نہیں. عملاً جب میرا دعویٰ ان کی خدمت میں پہنچا تو مجھ پر بد زبانی کی اور پابندی کا اعلان کر دیا. کیا یہ جو سارے اس نے وہ آزادی ضمیر کے خطبات دیے, اپنے کتابیں لکھی, سب جھوٹ نہیں تھا؟ پہلی نشانی اس کے وجود میں پوری ہو گئی. دوسری نشانی, منافق وعدہ خلافی کرتا ہے. سامعین کرام, اس عاجز سے 1969 میں مدد کا وعدہ کیا تھا. کتاب غلام مسیح عظما کے مقدمہ میں صفحہ نمبر 58 پر یہ پڑھے آپ کا وہ وعدہ کیا تھا. لیکن جب خاکسار نے اپنی تعلیم کو مکمل کرنے کے لیے ان کی خدمت میں مدد کی درخواست کی تو صاف رکھا دیا گیا. کیا یہ منافق ہونے کا ثبوت نہیں تھا؟ تیسری نشانی جو منافق کی ہے وہ یہ ہے کہ وہ امانت میں خیانت کرتا ہے. سنیے اللہ تعالیٰ سورۃ النساء کی آیت نمبر 69 میں فرماتا ہے, ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا
وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ إِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِظُكُم بِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ سَمِيعًا بَصِيرًا. یہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 59 ہے, یعنی 59. میں اس کا جو ترجمہ مرزا طاہر نے کیا وہ پڑھ کر آپ لوگوں کو سناتا ہوں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یقین اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم امانتیں ان کے حقداروں کے سپرد کیا کرو, اور جب تم لوگوں کے درمیان حکومت کرو تو انصاف کے ساتھ حکومت کرو. یقین بہت ہی عمدہ ہے جو اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے. یقین اللہ بہت سننے والا اور گہری نظر رکھنے والا ہے. یہ نصیحتوں تو اللہ کی بڑی خوبصورت ہیں, پر سوال یہ ہے مرزا طاہر صاحب, تم نے کیا کیا؟ تم نے ان نصیحتوں پر عمل کیا؟ قرآن کی کسی تعلیم پر عمل کیا؟ اسی آیت کے نیچے ایک نوٹ لکھتا ہے مرزا طاہر, وہ پڑھ کر سناتا ہوں آپ لوگوں کو. وہ فرماتے ہیں, یہاں امانت سے مراد انتخاب کا حق ہے جس کے نتیجہ میں حکومت کا اختیار ملتا ہے. پس ووٹ بھی ایک امانت ہے جو اسی کو دینا چاہیے جو اس کا اہل ہو. یہی سچی جمہوریت ہے, اور جب حکومت ملے تو پھر لازماً انصاف سے کام لینا ہے, نہ کہ پارٹی بازی کا خیال کرنا ہے. آج کل کی جھوٹی جمہوریتوں میں اپنی پارٹی ممبروں کے ساتھ تو انصاف کیا جاتا ہے, لیکن مخالف پارٹی سے انصاف نہیں کیا جاتا. سامعین کرام, اب سوال ہے, کیا جناب مرزا طاہر احمد صاحب نے اللہ تعالیٰ کے اس حکم پر عمل کیا, یعنی امان جو ہوتی ہے, جو کیا اس کے حقدار کو لٹائی؟ میں اس کا بھی آپ کو سوچ دیتا ہوں, سب اس نے امانت میں خاندی کی. حضرت مرزا صاحب سامنے کے نام اپنی الوصیت میں یہ نصیحت فرمائی تھی اپنی جماعت کو. وہ نصیحت کیا تھی سن لیں. حضور صاحب فرماتے ہیں, یہ روحانی خزین جلد 20 صفحات 304-307 ہیں. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں, اور چاہیے کہ جماعت کے بزرگ جو نفس پاک رکھتے ہیں میرے نام پر میرے بعض لوگوں سے بیعت لیں. آگے حضور صاحب نے ایک حاشیہ دیا ہے, وہ بعد میں میں پڑھوں گا. خدا تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان تمام روحوں کو جو زمین کی متفرق آبادیوں میں آباد ہیں, کیا یورپ اور کیا ایشیا, ان سب کو جو نیک فطرت رکھتے ہیں توحید کی طرف کھینچے اور اپنے بندوں کو دین واحد پر جمع کرے. یہی خدا تعالیٰ کا مقصد ہے جس کے لیے میں دنیا میں بھیجا گیا. سو تم اس مقصد کی پیروی کرو, مگر نرمی اور اخلاق اور دعاؤں پر زور دینے سے. یہ فکرہ سننے کے قابل ہے. یہ لب الباب و خلاصہ ہے حضور صاحب کی نصیحت کا یا وصیت کا. آخر پہ فرماتے ہیں آپ, اور جب تک کوئی خدا سے روح القدس پا کر کھڑا نہ ہو سب میرے بعد مل کر کام کرو. یعنی وہ اپنی روح القدس پا کر کھڑے ہونے والے کا وعدہ دے گئے ہیں جماعت کو کہ وہ کھڑا ہوگا. اس کے بعد پھر حاشیے میں لکھتے ہیں, یہ عبوری ڈھانچہ تھا جو اپنی زندگی میں وہ بنا گئے تھے, جماعت کو دیکھ گئے تھے. کوئی خلافت کا نظام نہیں دیکھے گئے کہ میرے بعد خلافت کا نظام چلے گا, یہ قطر نہیں. بشیر الدین محمود کا 1925 کا بیان میں نے بارہا پڑھا ہے, اپنے مضمونوں میں لکھا ہے, خطبات میں پڑھا ہے. وہ خود کہتے ہیں کہ مرزا صاحب تو دیکھ ہی نہیں گیا خلافت کا نظام یہ سارا. پھر خود انہوں نے بنایا نظام خلافت کے لیے, لوگوں کو غلام بنانے کے لیے اور اسیر کرنے کے لیے. حضور صاحب اسی حاشیے میں کہتے ہیں, اسی صفحات پر, ایسے لوگ, یہ عبوری ڈھانچہ کی بات کر رہے ہیں, ایسے لوگوں کا انتخاب مومنوں کے اتفاق رائے پر ہوگا. بس جس شخص کی نسبت 40 مومن اتفاق کریں گے کہ وہ اس بات کے لائق ہے کہ میرے نام پر لوگوں سے بیعت لے, وہ بیعت لینے کا مجاز ہوگا. اور چاہیے کہ وہ اپنے تئیں دوسروں کے لیے نمونہ بناوے. کہیں کوئی خلافت کا کوئی وعدہ نہیں اپنے بعد انہوں نے کیا. آگے فرماتے ہیں حسن, خدا نے مجھے خبر دی ہے کہ میں تیری جماعت کے لیے تیری ہی ذریت سے ایک شخص کو قائم کروں گا, اور اس کو اپنے قرب اور وحی سے مخصوص کروں گا. اب یہاں پر حضور صاحب روح القدس پا کر کھڑا ہونے والے کی بات کر رہے ہیں حاشیے میں. آگے فرماتے ہیں, اور اس کے ذریعے حق ترقی کرے گا اور بہت سے لوگ سچائی کو قبول کریں گے. سو ان دنوں کے منتظر رہو, اور تمہیں یاد رہے کہ ہر ایک کی شناخت اس کے وقت میں ہوتی ہے, اور قبل از وقت ممکن ہے کہ وہ معمولی انسان دکھائی دے
یا بعض دھوکہ دینے والے خیالات کی وجہ سے قابل اعتراض ٹھہرے، جیسا کہ قبل از وقت ایک کامل انسان بننے والا بھی پیٹ میں صرف ایک نطفہ یا حلقہ ہوتا ہے۔ تو یہ جو ہے حضور صاحب کی یہ نصیحت وہ دیکھ گئے تھے اپنی زندگی میں، البصیرت لکھے گئے تھے، لیکن سنیے کہ امانت میں خیانت کس طرح مرزا طاہر صاحب کیسے کرتا ہے۔ یہاں پر میں بحث نہیں کرتا کہ وہ خلیفہ راشد تھے یا خلیفہ تھے یا جو بھی تھے، فرض کر لیں، ایک لمحے کے لیے میں مان لیتا ہوں جو بھی تھے وہ ٹھیک قید تھے، جماعت احمدیہ جو مرزا صاحب وسلم کی اس کے وہ قید تھے میری، جب میں نے ان کو اپنا نقطہ نظر بھیجا، تو اس کے بعد پھر میرے ملنے کے بعد مقدمہ یا دعویٰ کے ملنے کے بعد انہوں نے کیا کیا، سنیے۔ جناب مرزا طاہر احمد صاحب مرزا منصور کی وفات پر اپنے 12 دسمبر 1997 کے خطبہ جمعہ میں فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں سنیے، یہ جو انہوں نے فرمایا تھا، تذکرہ صفحہ 609 اور 610 پر ان کے پوری تفصیل سنیے اس کی خطبے کی، لیکن میں وہ چند سطحیں پڑھ دیتا ہوں اس کی کیونکہ وقت نہیں میرے پاس۔ وہ فرماتے ہیں، مرزا طاہر احمد صاحب فرماتے ہیں، اب میں ساری جماعت کو حضرت صاحبزادہ مرزا منصور احمد صاحب کے لیے دعا کی طرف توجہ دلاتا ہوں، اور بعد میں مرزا منصور احمد صاحب کے متعلق بھی کہ اللہ ان کو بھی صحیح جانشین بنائے، تو ہماری جگہ بیٹھ جا کا مضمون پوری طرح ان پر صادق آئے، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کی حفاظت فرمائے اور ان کی اعانت فرمائے۔ سامعین کرام، یہ جو میں اکثر کہا کرتا ہوں، یہ ٹرک ہیں، یہ بڑے مکار لوگ ہیں، بڑے مکر اور ٹرک کے ساتھ اپنے بعد اپنی خاندانی خلافت کو وہ اشارہ دے دیتے ہیں کہ میرے بعد کون میرا جانشین ہوگا۔ یہ یہاں پر وہ کام کر رہے ہیں، مرزا منصور کو اپنی جگہ پر اپنا بٹھا رہے ہیں، تو ہماری جگہ بیٹھ جا۔ سامعین کرام، جب مرزا طاہر کی وفات ہوئی تو ان کا 12 دسمبر 1997 کا خطبہ جمعہ اس وقت تک ایم ٹی اے پر نشر ہوتا رہا جب تک کہ خاندانی مجلس انتخاب نے جناب مرزا منصور احمد صاحب کے انتخاب کا اعلان نہیں کر دیا۔ میرا سوال ہے کہ کیا مرزا طاہر احمد صاحب نے امانتوں کے حوالے سے جو اللہ تعالیٰ کا حکم تھا اس کی خلاف ورزی نہیں کی تھی، اس کی دھجیاں نہیں اڑائی تھیں؟ یعنی ایک انسان جس کی خبر مرزا غلام سم البصیرت میں بھی اور الہامی پیش میں مسلم عدمی دے کر گئے ہوئے ہیں اور فرما کے گئے ہوئے ہیں کہ وہ روح القدس پا کر کھڑا ہوگا، وہ شخص مرزا طاہر کے آگے 1993 میں اپنا مقدمہ لے کر، اپنا نقطہ نظر لے کر، اپنا دعویٰ لے کر اس کے آگے کھڑا تھا، مرزا طاہر احمد صاحب اپنی خاندانی گدی کے حوالے سے اس کے بندوبست کرتا پھیر رہا تھا۔ یہ 12 دسمبر 1997 کا خطبہ، ان کا خطبہ جمعہ سنے، تو کیا یہ امانت میں خیانت نہیں تھی؟ اللہ تعالیٰ نے یہ جو سورۃ النساء کی آیت نمبر 59 میں فرمایا ہے، یقیناً اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم امانتیں ان کے حقدار کے سپرد کیا کرو، اور جب تم لوگوں کے درمیان حکومت کرو تو انصاف کے ساتھ کرو۔ کیا یہ لوگ انصاف کے ساتھ حکومت کرنے والے لوگ ہیں؟ کیا یہ لوگ قرآن کریم کی اس تعلیم پر عمل کرنے والے ہیں کہ تم امانتیں جو ہیں ان کے حقداروں کو دو؟ ایک بندہ جو معود ہے جماعت احمدیہ میں، وہ اللہ تعالیٰ سے روح القدس پا کر کھڑا ہوا اور اپنا مقدمہ لے کے مرزا طاہر کے آگے کھڑا ہوا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میں دلائل دے رہا ہوں، میں صادق ہوں، وہ مسلم معود مرزا صاحب کو اللہ تعالیٰ نے بطور اسماعیلی لڑکا نہیں دیا تھا، مرزا بشیر الدین محمود احمد کا دعویٰ جھوٹا تھا، میں صادق ہوں، میں اپنے دعویٰ کی ثبوت رکھتا ہوں، دلیل ہے میرے پاس۔ تو ان کا اپنی وہ مل سے جو اپنی خاندانی گدی تھی، یہ جو بلائد مشک ہے، بلائد مشک ہے کہاں، خلافت یہ وہ فلانا ہے، تو اس کے تحفظ کے لیے وہ ہاتھ پاؤں مارتا پھیل رہا تھا۔ 12 دسمبر 1997 خطبہ جمعہ میں یہ کام کیا۔ تو میں تینوں باتیں آپ کے آگے رکھ رہا ہوں کہ تینوں باتیں مرزا طاہر کے وجود میں پوری ہوئیں، کہ انہوں نے جو باتیں کیں وہ جھوٹ کیں، اس کے سب آزادی ازمیر کے خطبات جھوٹ پر مبنی تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو وعدے کیے وہ جھوٹے کیے، جب جس سے وعدے کیے تھے وہ پہنچا ان کے آگے، ٹرکھا دیا، جھوٹ بولا۔ دوسری نشانی منافق کی پوری ہوئی۔ تیسری یہ کہ امانت میں خیانت کی اس نے، اس پر فرض تھا، اس نے مرنا تھا آخر جا کے، آگے وہ جا چکا ہے، وہ اپنی جو کر کے گیا وہ بھگت رہا ہے وہاں پہ، یہ جو موجود ہے یہ بھی بھگتے گا اگر یہ نہ انسان بنا اور اس نے توبہ اور استغفار نہ کی۔ تو بات یہ ہے کہ منافق کی تینوں نشانیاں مرزا طاہر کے وجود میں پوری ہوئیں، اور یہی نشانیاں تینوں مرزا بشیر الدین محمود کے وجود میں پوری تھی، وہ سب سے بڑا منافق وہ بندہ تھا۔ مرزا ناصر کے وجود میں تینوں نشانیاں پوری ہوئیں اپنی زندگی میں، ان کے، مرزا طاہر کے وجود میں، اور مرزا مسعود کے مروں، یہ چاروں جو لوگ ہیں منافق ترین ہیں، بڑے منافق ہیں، جنہوں نے مرزا غلام حسن کی جواز پر قبضہ کیا اور لوگوں کو جانور بنا دیا، اسیر کر لیا،
اور کہتے ہیں کہ ہمارا جو جماعت ہے یہ ہمارا حقیقی اسلام ہے. کیا یہ حقیقی اسلام ہے ان کا؟ کیا اس جماعت میں بھی کوئی آزاد دنیا کے لوگ آئیں گے؟ کیا یہ لوگ بھی دین اسلام کو ادیان باطلہ پر غالب کر سکتی ہیں؟ جن کا یہ حال ہو کہ جنہوں نے اپنی جماعت کو جیل بنا دیا ہو. میں جب کہتا ہوں نا سامعین کرام کہ یہ بلائے دمشق مرزا صاحب کا الہام ہے, سنیے, یہ 7 مئی 1906 کو تذکرہ صفحہ 527 کلیسا کی طاقت کا نسخہ, یہی کام مرزا بشیر الدین محمود اور جانشین اس کے کر رہے ہیں کہ انہوں نے پاپائیت کا طرز عمل اختیار کیا اور لوگوں کو جکڑ لیا. یہ الہام سچا ہو گیا مرزا صاحب کا ان کے وجودوں میں. دوسرا الہام سنیے کہ بلائے دمشق تذکرہ صفحہ 603 پر ہے. یہ بلائے دمشق ہے, ایک تھی دمشقی بلا جس کا سلسلہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وجود سے شروع ہوا, یعنی ملوکیت کے ساتھ وہ شروع ہو گیا, اور اس کی انتہا یزید تھا پلید, جس کو مرزا صاحب نے علیہ السلام نے پلید کہا ہے, اور جس نے میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صاحب کے جو آل تھی بدانِ کربلا میں اس کو سب کو ذبح کر دیا, ایک آدھ کو بچا بچارا. اور علاوہ اس کے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ وہ یزیدی لوگ ہیں جن کی اللہ تعالیٰ نے مرزا صاحب کو خبر دی ہوئی تھی. مرزا صاحب کا الہام ہے, ازالہ وہام روحانی خزین جلد 3 صفحہ 138 حاشیہ. قادیان کی نسبت, حضور صاحب فرماتے ہیں قادیان کی نسبت مجھے یہ الہام ہوا کہ اخرجا من حل یزیدیونا, یعنی اس میں یزیدی لوگ پیدا کیے گئے ہیں. یہ کون ہے یزیدی؟ مرزا بشیر الدین محمود سے لے کر آج تک یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے, یہ یزیدی لوگ ہیں. یہ مرزا مسعود دور حضر کا یزید ہے جس نے اس عاجز کے ساتھ, میرے اہل و عیال کے ساتھ اور میری جماعت کے لوگوں کے ساتھ وہی کام کیا جو میدان کربلا میں یزید نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ کیا تھا. ابھی بھی وہ کرنے والے باتیں ہیں ای میل فون پر کہ جی اصلاح پسند برادران کا طرز عمل جہاریانہ ہے اور وہ بڑے بات زبان ہیں. ابھی بھی تمہیں شرم نہیں آتی یہ ہم پر الزام لگاتے ہوئے؟ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ تمہارا ایمان کیا ہے؟ تمہاری سچائی کیا ہے؟ تم انسان ہو کہ جانور ہو؟ سامعین کرام اور اے میرے احمدی بہنوں, بھائیوں اور بزرگوں, ای میل فورم پر ہمارے بعض مخالفین نے ہم پر یہ جو الزام لگایا ہے کہ اصلاح پسند برادران زیادہ جارحانہ رویہ کے حامل اور بد زبان ہیں, تو میں نے اپنے آج کے اس خطبہ جمعہ میں بذریعہ دلائل قطعی طور پر یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ الزام نہ صرف غلط بلکہ قطعی طور پر بے بنیاد ہے, اور یہ بھی ثابت کر دیا ہے کہ مامور من اللہ اور اس کی جماعت کے خلاف سزاؤں اور بد زبانی کا آغاز ہمیشہ منکرین اور مکفرین کرتے ہیں. اور میں نے جماعتی احمدیہ قبرستان کے عملی رویے سے یہ ثابت کر دیا ہے کہ قبرستانی جماعت کے قائدین مولوی ارباب اختیار اور جالے اور بجو اور بچھو اور گنڈے پہلے نبیوں اور مرسلوں کے مخالفین کی سنت کے عین مطابق آج یہی زیدی ظلم و ستم, یہی بد زبانی, یہی اخراج اور مقاطعہ اور یہی یزیدی حکا پانی بند خاکسار اور میرے ساتھیوں کے ساتھ بھی یہ ربا رکھے ہوئے ہیں. میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں سامعین کرام کہ اللہ تعالیٰ سورۃ مادہ کی آیت نمبر 9 میں فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا ہوا اقرب للتقوی وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. اس آیت میں فرماتا ہے اللہ تعالیٰ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کی خاطر راستی پر قائم رہتے ہوئے انصاف کی تائید میں گواہ بن جاؤ, اور کسی قوم کی دشمنی تمہیں ہرگز اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم انصاف نہ کرو, تم انصاف کرو کہ وہ تقویٰ کس زیادہ قریب ہے, اور اللہ سے ڈرو, یقین اللہ اس سے
آگاہ ہے جو تم کرتے ہو. اسی عید کی مضمون جو ہے اس کے حوالے سے میرے آکا مرزا غلام احمد السام نے انصاف کے لیے اور سچی گواہی دینے کے لیے زور دیتے ہوئے اپنی کتاب ازالہ وہام روحانی خزانہ جیل 3 صفحہ 555 پر فرمایا ہے. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں، مجھے اس وقت اس نصیحت کی حاجت نہیں کہ تم خون نہ کرو، کیونکہ بجز نہایت شریر آدمی کے کون ناحق کے خون کی طرف قدم اٹھاتا ہے، مگر میں کہتا ہوں کہ ناانصافی پر ضد کر کے سچائی کا خون نہ کرو، حق کو قبول کر لو اگرچہ ایک بچہ سے، اور اگر مخالف کی طرف حق پاؤ تو پھر فل فور اپنی خشک منطق کو چھوڑ دو، سچ پر ٹھہر جاؤ اور سچ ہی گواہی دو. جیسا کہ اللہ جل شانہ فرماتا ہے، بھائی تانب الرجسا من الاوثان بھائی تانب قول الزور، یعنی بتوں کی پلیدی سے بچو اور جھوٹ سے بھی کہ وہ بت سے کم نہیں، جو چیز قبلہ حق سے تمہارا منہ پھیرتی ہے وہی تمہاری راہ میں بت ہے. سچی گواہی دو اگرچہ تمہارے باپوں یا بھائیوں یا دوستوں پر ہو، چاہیے کہ کوئی بھی عداوت تمہیں انصاف سے مانے نہ ہو. میرا صرف جماعت احمدیہ قبرستان کے جو بھائی ہیں، میرے بہنیں ہیں، بزرگ ہیں، میرا ان سب سے یہ سوال ہے کہ آپ سب کیا اس وقت حضور صاحب کی اس تعلیم پر عمل پیراوا ہیں؟ اور بطور خاص اس عائز کے نقطہ نظر جو میں نے پیش کیا ہے جماعت احمدیہ میں، اور جو میرے ساتھ ان لوگوں نے کیا، میرے اہل و عیال، میرے جماعت کے لوگوں کے ساتھ کیا، اس سلسلے میں میں آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ حضور صاحب کی یہ جو تعلیم ہے ابھی میں نے پڑھی ہے، کہ کیا تم سب اس تعلیم پر عمل پیرا ہو؟ اپنا محاسبہ کرو، دیکھو، جائزہ لو، تم کہاں کھڑے ہو، تم کو کیا بنا دیا گیا ہے؟ یار تم لوگوں نے مرزا غلام صاحب کو مانا تھا، آپ کے آباؤ اجداد نے، انہوں نے ہمیں سچائی دی تھی، ایمان دیا تھا، تقویٰ دیا تھا. آج بشیر الدین محمود اور اس کے جانشینوں کی صحبت میں یا ان کے نظام میں داخل ہو کر اب تم کہاں کھڑے ہوئے ہو؟ کیا مرزا غلام صاحب کی تعلیم جو اصل ہے احمدیت، اس کا بھی آپ لوگوں سے کوئی تعلق ہے؟ ہرگز نہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ دے، آپ میں تقویٰ پیدا کرے، اور آپ یہ جو آرام سے پڑے ہوئے ہیں کہ کوئی بات نہیں، جمبا صاحب جانے اور مسعود صاحب جانے، ہمارا کیا مسئلہ ہے؟ نہیں نہیں، آپ کی پوچھ گچھ ہوگی. سامعین کرام، کسی نے کیا خوب کہا ہے، میں وہ اشعار پڑھ کر اپنا خطبہ ختم کرتا ہوں. ظالم کو جو نہ روکے وہ شامل ہے ظلم میں، قاتل کو جو نہ ٹوکے وہ قاتل کے ساتھ ہے. میں اپنے اور اپنے ساتھی جو ہیں میرے، ہم کمزور سی جماعت ہے، اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے مرسل جو دنیا میں جب آتے ہیں وہ کمزور ہی ہوتے ہیں، ان کی ساتھی بھی کمزور ہوتی ہیں، ان کی جماعتیں بھی کمزور ہوتی ہیں. میں آج اپنے اور اپنے ساتھیوں کے حوالے سے تم سب کو کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سر بکف اٹھے ہیں کہ حق فتح یاب ہو، ہم سر بکف اٹھے ہیں کہ حق فتح یاب ہو، کہہ دو اسے جو لشکر باطل کے ساتھ ہے، انشاءاللہ تعالی یہ حق کی فتح ہوگی. علاوہ اس کے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیل میں ایک لمبا عرصہ میں تو امام الصلاۃ رہا ہوں، صدر رہا ہوں. 1993 کے بعد تو میرے پر پابندی لگ گئی، میں نگرانی میں آ گیا، اور میں صرف نماز ہی پڑھا سکتا تھا. تو میں آپ کو سچی باتیں بتاتا ہوں کہ کیل کے لوگ جو تھے، نماز پڑھا کے میں نکلنا، پیدل آنا پڑتا تھا، آدھا گھنٹہ کا سفر تھا میرے گھر تک، میرے ساتھ جتنے بھی ہوتے تھے یا ان کے ساتھ میں بیٹھتا تھا، سارے لوگ اس ظلم کے خلاف، جماعت کے خلاف، عہدیداروں کے خلاف، خلیفہ کے خلاف، مولویوں کے خلاف ہمیشہ گند بکتے تھے. وہ کہتے تھے کہ غفار صاحب یہ دیکھو یہ ہے، مرزا طاہر کے خلاف کہ جی 20 کروڑ لوگ احمدی ہو گئے، مجھے کہتے تھے یہ جھوٹ بولتے ہیں، سب جھوٹ ہے سر. آج میرے دعوے کے بعد، خواہ وہ کیل میں ہیں، خواہ وہ یو کے میں ہیں، چپکے سے اسی یزید پلید مرزا مسعود کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں ایسے لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ قتیل شفائی نے بڑی خوبصورت بات کی تھی، قتیل شفائی نے کہا تھا، دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں کوئی، دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں کوئی، جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. میں اسی پہ اپنا خطبہ ختم کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، اولم و آخرم و ظاہرم و باطنن، هو مولانا نعم المولا و نعم النصیر و نعم الوکیل.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah. رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر